الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن حبيبنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا بين يدي الساعة ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله أما بعد ولا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يقول الله جل وعلا في القرآن العظيم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون اللهم اجعل القرآن العظيم ربي قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين تمام قسم من تعريفات حمد الثناء لا شريك لا مثال خالق ومالك رب كائنات اس بار حق ان كائنات رب صحت و سلامت ان پر عطا اور یہ اس دنیا کے تمام معاملات اندر بے بس تو لاچار آسان بچ ذات آسان یس کن سری پر محتاج آسان ساری امید آسان سروب کائنات لہذا اس گھر ہمیشہ گڈنی پڑے آسان رب کائنات رجوع رب العالمین منگن پہ رب العالمین کے تمام طریقہ عطا یہ اس
پنے معاملات صحیح معنی میں درست کرو اور دنیا اندر یہ میلے میں زندگی یہ سدا قیمتی چیز اس وقت کم مدت چھ کم وقت چھ یہ گزارو صحت و عافیت سان تو اے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا منا اللہ مہنی اسألک العفو والعافیہ اے رب العالمین مجھ سے منگان آخ درگزر معافی میں گناہ گسان والعافیہ بھی سے منگان عافیہ اور بیاد دعا اس سے اکثر سے منگان اگر جو میں موضوع تیرے دعاوں کا حدث چھو مگر میلیو آخ حنا اینوک آخ جوت ایم دور ابتدا سندر کیسے خلق کو بوزو تیمی سر کیا شو گسان ایس مجھا جیس دران فکر ہے کہ ایس کیا شو اصلی بیسک مسئلہ یوکن ایسی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اشار جوان سکو دعائی قنوت دعائی قنوت اس مجھے سر کی کائنان صلی اللہ اللہ مہدنی فی من حدیت و عافدی فی من آفی ربان ایس آل آفی اقسان اسی صحت چھو یا صحت سے جو ربی کائنات سندن باری کا مطلب باری عزت احترام تو ہم جو کری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارس تیمی معاملات کے اس بیان کر تیمی تیمی معاملات یہ من سے جن سون صحت چیز روزی چاہے سو مسواک کوس چاہے سو عبادت ارس چاہے سو کھین چنوک طریق ارس حالانکہ سمجھ معاملات چرچ سے اسی معاملات میں الٹ کر اشپان کلچر یوز ایسی چھو یہ چھو ہی کلچر ایسی تھوڑا کیسر معاملات میں وچن پانت دے اس چھنے پہلے صحت ہے کہ اصل پر بھائی دیتی ہے حالانکہ تنکی چھو اس کلچر سے پھر وریہ کے زیادتی کر نت اس سانیو حقیب اور سانیو زجر سانیو خورت کھینچر کری کری بیان کریں بارہا یسو تقیم کا ایسی ساری خود بہتر افضل جس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے کہ انسان سن بیمار کا چکچہ انسان کے صحت کا حصہ انسی یہ بتائیں اگر قدر یتائیں دیئے بیمار کیسے بتائیں یہ نہیں اس قدر کی کیا ہو میں کیا صحت صحت کو نہ بڑھنے آبار اور انسان چکا سا بیمار یہ بیمار چکا انسان کا سان یہ بیمار کا سسل چونی مسلمان مختلف طریقے کا کرا احتیاط ارچ آن ہے تھاوا دعوہ نہیں پیا ارچ آن ہے تھاوا دعا نہیں پیا ارچ دعوا دی کرا دعا دی کرا دعوا دی کرا شریعی علاج دی کرا ارچ شریعی علاج کس نام اس پہ ٹوٹا اور تم تمام غلط طریق اختیار کرت شرکی کے زار بسم کر سکتا ہے اور بیمار کا چھوڑ بیمار کہے یہ جسمی حق حرص ہو اسی تکریف واتا کوئی زیادت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حیاتی بیمار کہے اس آخری لمحات اندر مستود بکان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روایت اندر جو آمد کہ ادر دوجہ اس کا سوئے سامن روئے مبارکہ پر دیوینی مبارکہ پر سوئے دس سے جب پشکت اور جس میں حد حد سر سیتا کمزوری آئی ہے پہنی خاندان میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم میں ایک خلق خان دین مسواک سر پر اور نبی حکم صلی اللہ علیہ وسلم اس پانس میں جان بھون کرنا ہو شبی علاج کرنا ہو حضرت عائشہ روز تیز جسمی آت حرس پر پرن آت پر موزت ایم پر تیز جسمی آت حرس پر کرنا این پر کس پہنے سے جس پر کرنا تاکی برکت کیسے ہوئے سے تو ایک پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تناو عباد اللہ اے رب سیدھو بندو پہنے داجہ وَلَا تَدَعُوا لِحَامَ
ادبی بکم دوا کن شاید تو اگه شرک سن دوا کن کم بی شاید تو اگه دوا کن از فرق نه یم چیز چم دوا کن از فرق نه بگی چو مانه رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمان فرمو بگی سوائی بسندر بخاری سوائی ما انزل اللہ دا الا ملہ دوا یل کی ربی قائد آتا کہ بیمار لجر دوا کن نسوئی بھائی یہ دوا ہے کہ اس شریعی علاج یہ دوا ہے کہ اس دنیا بھی علاج یہ بس اللہ تعالیٰ نے توبیوں کیوں یہ بس اللہ تعالیٰ نے علم کیوں کہ اس کیوں وَجَّهِلَهُ وَجَّهِلَهُ یوس آج کی شد جوہر ہو سو جوہر گو اس حقاو نے پہنے دن میں اس بنے تھی کہ یہ ایچ اللہ علاج کا ہے ایچ پرات دہم ادھا بیمارے پر بہتا ہے ایچ اللہ علاج کا ہے اور شریعت چھو اللہ علاج کا ہے اخبارا حتی کہ میں جان راکی آپ کی اس مخانا ہے آئی روحان ہم سائے ملک پہ دل تو بھول یوسف سے کینسر چھو شام کا مانا ہے کینسر چھو تو اس لیے جس پر اللہ تعالیٰ کی ذریعہ سے نہیں محبوب علاج بازم چھو مانا آپ کی چھو علاج کہ جب اپنی قائد آتا جب کا بیمائی سن رہا جب کا یہ تے علاج وہی چھو سوال اس نے بھی ابتدا سندہ تھوڑا ڈاکٹری ہوئی ہے حالانکہ اس شرح ڈاک میں ہاتھ کرو میں شکو ڈاک کرو میں شکو ڈاک میں نہیں ڈاک کرو اگر شریعت کی تشکیل تھی بھی معاملات کے سوئے آن معاملہ سندر یوزد لکن ہوں رجحان چھوں لکھ چھ بائی گئے ہاتھ کہ تھٹ مسکر کے کار کہ چھال تھٹ مسکر کے کار ایک کیا کے کار کہ چھو مانا آن ہے تو ایک دوری رسا بگس کیے دن چکو اسی خراب اجتماع تسر اس میں تھکی ہے بھی سلامت میں آپ بہت سر یہ گیس میں بھلے ہی یہ چوت سو ہی علاج کرو دعا کرو دمائی لے دعا کرو دمائی لے مگر دردر چیئے جیسے نے کٹ آپ چکو ایٹی بیا گیا کہا انسان دے بلہ میری پیر سو فوقت بس بروس ایک گر سوچا ساتھ اللہ اس کیا کی دیوان گئے جہالت وائیہ سے جہالت دے وائیہ چھے یہ سر جنہیں چکن زیادہ ڈاکٹر تب کو کی یوک شکا چکن زیادہ دیسا ہے پتہ ہے کہ الحمدللہ یہ کشی اندر چھو ہے یا ڈاکٹر سر یہ میں باز ہے کہ یہ میں علاج چھو زانا شریع علاج چھو زانا دنیا کی کہہ رہے سکتے تم جی شریع علاج ہے تم کے دوان پنجن مریضن اشار ہے کہ پنجن سمان اس بھر جو ایک کوئی تنسوڑے شاید معاملہ یہ کہہ رہے سکتے علماء کرن پایا یہ جیسا ڈاکٹر سن قیاس کے فیر بلکہ اس پیشنٹ اس ڈاکٹر سن قیاس کے فیر ڈاکٹر ہے نا کمان چلا ہے میں تجھے آپ کو ٹیسٹی چی دینا سرین چی سوئی کی چی چی اپنے رہا ہے میں نے صاحب رسا چی چی اپنے رہا ہے میں نے صاحب رسا چی چی اپنے رہا ہے میں نے صاحب رسا چی بڑا بڑا چی ہے بچے بس عام طور ہے اس کی اس پیشنٹ اس بھائی ہم دیوانی جو پیم ندر خاص کو دوا یہ گزار نیسٹ زندگی گزارا ندر مزے یا سا کاس کر رہا ہے یا عجیب قسم جو علم آوانا عجیب قسم نے یہ عطل وائد کی انسان یہ گئے چھ سمجھون اگر دنیا میں ڈاکٹری ایسان نہیں پہ تو سمجھون گئے چھ کہ تامت معاملہ چھو یوس معاملہ میں شریعت اس مزی حال گئے چھ یہ پہ شریعت یہ چھ جنیاد ان عمل دخل یہ چھ جادو گئے ان عمل دخل یہ چھ سنی کوئی خطر مات چھو اس کو نظر مالو عمل دخل اس پر تبی اوڈر ہون حدیث مبارک چھو صحاب بن حنیف رضی اللہ عنہ حدیث مبارک یہ صحابی جو بالکل ٹھیک قسم کی ہے اگر جو یوں بخار قسم نبی حکم صلی اللہ علیہ وسلم کی شیش ہوتا شاید ہے گزری آؤں گزری بات تم اس طرح سے جان سے تھی ایک حفظ کیے تم پچ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اشار کے بارے کو یہ شخص کیا ہو اس کا نام ایم سانت ایم سران پور ایم کیا ہو انکار پر جب آگے کی پر دو گے وہاں یہ صحاب و عرض کل ایم اس کو فرق خرار نامی واجی من اس کو ایم باپ ایم اس کو سان ایک سوائی قصر پہنگا در ایم اس کو ایم ساتن نشن کی ستانہ حشنس کی جائے یون خوبصورت انسان اچھنے حشنس کی جائے اور ایم پتہ آئی شخص بلاؤنا ایم ساتھ یہ شخص آپ بلاؤنا یہ صحابی آپ بلاؤنا ایم
أمس آو ورنة جوزي بوي بان قتل ظلم كريت سكيف كل ما أمس الخطر دعاء بركة دعاء لهذا أم بتش أمس آه عمل تبي عمل الله رسول الله صلى الله عليه وسلم يمنظر كتبوا تلون تون نظر جزدني كأي تون تون نظر دور كارني أختي كل تي بيان رسول الكريم صلى الله عليه وسلم سقو أمس صحابي فرمو سكر وضو اور یہ وضو عام کر جمع یہ عام جمع کر اب جو حدیث مبارک امام زہری رحمت اللہ علیہ زہری اور مسلم بن عبداللہ بن عبیداللہ بن شہاب الزہری یہ اس اب صحابی محدث یس قریباً قریباً تمام محدثاً بڑے بڑے محدثاً استاد چھوڑ امام الزهري رحمة الله عليه يجسوي ين حديث جمع كوي ين حديث لحنا يس معمورا الخوض تاند من الحيث تيما قائم نام تاند الموس امام الزهري ين حديث جمع كوي يهي جمعنا دمان جو يس قسلق طريق فرمو رسول الله يو قسلق طريق فرمو رسول الله كيزم ور ياسك جو عيد مراد شخص من قسل مارس يس نظر عيسى لجنس اقو يس عيسى نظر لجنس يس لجنس باقو يس عيسى نظر لجنس يس نظر عيسى لجنس عجي عيسى مارس بني سوسايتي اگر اس قرس قسل مارس الله جنو نظر عيسى لجنس ينسي عيسى سو بوزي كنشو دارن شو تشي ميون سيد سيدي كمية جواني قسل ميون غاري اس حقا سمدي مامرا بيسك اس حقا سوسايتي لرائي رجي مگر شریعت درجہ ہے اس کو صحابہ یہ منو ان چیز احساس یہ صحابی عام ان بہتر جو انسان اس باج کی جائے اس نے نظر لگی تو اس یہ کرے ہیں میں ان پر کوئی جمع ہر جمع اندر کہ یہ من لوگ چاہتا باج مشہور کہ ہوئی وہ کو انسان ان کی کیسے نظر تا جو حسد آسان تو اس علماء کا بہت اس پر انشاءاللہ کہ نقاط اس پہ تقریر میں جو لوگ قریب اگر یہ پور پوائنٹ موضوع کرو بیان آج کم سے کم 10 تو 12 کی نہ پائے گا درکار مگر اس کا بھی دونوں جمع مس انشاءاللہ کنٹرول مگر یہ جس نسل کا اس انسان یہ باج انسان ہے کہ میں نظر لے جب اس اللہ تعالی بچے ساری کرے محفوظ سو کیا کہہ سکتا ہوں امام الزہری رحمۃ اللہ کا یہ ہے یہ شرع دبا یو تر رجل العائد بالقلب یوسی شخص یہ سن کے نظر لے یہ کہ چون علم یہ کہ چون عدل اور انس کیا کہ چون کہ آپ بہن آو یہ تیس تاف پڑھو یا کہ بڑھ پڑھو بہن بڑھو تاف نہیں چو آسا ان پر کیا کرو فیان خلو کفہو فیہی فیان مد مدو سم یون جہو فی القل دبان یہ کہ یہ ہے کہ آپ رہ کے انسے جن یہ کہ آپ رہ پر کئی کوئی کس اور کون کے ساتھ کہیں یہ کون کس نائی ہے ایک ٹاپ اسم یا تو یہ دوئے دسم جس پس ان سنی گزو کا آپ جمع کرو سن بھائی یہاں سے وہ جانو کر قالی پچھل پوت ترائی سحاب رنگی کا ترائی یہ یوسی بہن ہے سن بھائی یہاں کو یہ تو ہوئی یسرا فیسن کو علا کفی یمنا فی قل پتل دوشی بھومی اکسی ہے تلی آب اور تاری بولا سے کہ آپ کا ایک دشنی ساتس اور دشنی ساتس چھے گے سو آپ اور نگے سپیری ہوئی بارس یا پھر سمہ ید کو ید ہو رہی ہمنا فیا سمو علا یدی ہم یسرا باقی ان دشنی آتس ہے آپ تاری بولا ساتس سو آپ اور نگے ہمنا یہ جو مجھے رب تیری کر آپ تکن بدل تیری پوٹی کوئی مگر اس بارا کہ یہ بارا آپ ان جو آت حدیث کی مجھے شرح جیشن ان جو منبود آپ مجھے رب تیری کر کت پوچھ نظر انسان سن دیوان ختم کر لچ نظر سو چیز یت فرمو رسول اللہ لطولہ رجل جملا یہ انسان اس نظر چل لگا یہ انسان جو ہم بم خسان پہاڑ اس پر فیاتا ردہ میوتا کی روان ہون یہ شخص ہے اس نظر بن اثر تو یہ فرمو کہ نظر چیز جائز پتی خطرنا نظر چیز جنیان پتی خطرنا اللہ تعالیٰ خیر ہے سنی سنی خیر اللہ تعالیٰ محفوظ سنی خوئی سنی بچن سنی مالن بینن سنی خیر اللہ تعالیٰ محفوظ اور اپت فرمو سمہ یدخل یدخل یسرا فیسرکو علا مدل خبیر ایمن خوری اپت آم
یہ نو چاسن شری یتا یہ کن وڑس تائیں را یہ آب ہوتے ہوئے یہ کہ سوری ہوتے سی آب جوان ثم يدخل يده اليسرى فيصب على كره ثم يدخل يده اليمنى قد يكيد قد يلتشت عصي شريه ترى يا ابو تيه قد يكيد قد يخور عصي من عام ترى يقرر خور عصي من عام ترى يقرر يا ابو تيه قجر يقول جماعة ثم يدخل يده اليسرى فيصب على ركبته اليمنى قد يكيد جار ترى دشنی سے خلص مگر ہور کُن یمن یم یم چا اس ہاتھ کیا چھوا جس خلص چا اس ہے کہ ایڈی جی دبن نری اپرایا ہوئے ثم يدخل يده اليسرى فيصب على ركبته اليمنى ثم يدخل يده اليمنى فيصب على ركبته اليسرى تے پڑھنے کے لیے پتہ دشنی سے ترائی فورس فورس خلص پتہ فورس سے وٹھی چا اس فورس یہ عام ان کے سوری رسنے سے جائز جوان شتری ثم يغسل يد داخل ازاری ان پر کیا کہے یس خدیس کو اشارہ یسن نظر ایسا لیج مدھے یس امیس دوچنی سائیڈر یا پشتہ سنگی پاول ایسا لیج دی اگر امیس تحبان ہو سنگی تیر سوچ اسا تحبان ہو اگر یزار ہو سنگی اسا لیج سوچ اسا لیج اگر وہ کمی اسا لیج اسا لیج کی طرح یس ہم سے تچ ایسا لیج یہاں تلی پاول ہن راون تو اس آب اسا لیج آہ راون آب ہن پیخت چیرن سکرم سو آب ہن جامان بعد كان ثم يصب على رأس الرجل الذي يصب بالعين من خلفه صبة واحدة بعد ذكر آل سنة أخذ آل سنة قد سنة دليل آل سنة يا آمون كي أكي سامة دي إن الشخص يسي نظر عيسى لجمس يجيس بس كوي كي بنت راو هذا بس نسي نظر آم تو سلاقا مينة نظر تاس بس كالو بجم مدد نبري يا جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمودند ای آیت سوال سر کار یہ وجہ ہے کہ آیت سوال سر میں اور شرح سنت اصل جو امام ابو عبید رحمۃ اللہ علیہ تم کی جو ان کو یہ ہے کہ دشن سائیڈ کوئی پاؤ یہ ہے کہ کیڑے چنتے ہیں یہ آپ کیڑے سے ہے ایسے سامنے پر سکالس کرنا پت میں سائیڈ تو ایسے شی نظر یہ سنان نظر ورت نظر گئی دور میں چھ نظر کیسا خطرناک پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وون ایسی دے گے وون ایسی دے گے انسان اس حکمت کہاں کی آج دنیا بھی آج انسان اثر کرے ہوئے یک وہی سوال چھو کہ لوگ جو آخ کہیں پہ ہیں تھوڑا بہت مزاق سامنے آن تب ہے انہوں نے آتا ہے تو ڈاکٹر سن قیاس جو آسا ہے یہ ڈاکٹر سن قیاس بیکار گئی سکتے ہیں ڈاکٹر چھو دوائی نیر کلیس خدمت ہے وری ہم جائے مطلب یہ نظر مقام بڑھا امام ابن القیم الجوزی رحمت اللہ علیہ وسلم اللہ دوائی حادی ہل کیفیت ہے اے الغسل یوسف سے یہ کیفیت چیز غسل کرو ایمس چھو پچھو ہمس آو لا یتفیو بیہا من انکر آو یسی اس دلس من انکار آئیس اف چیزس یس نے یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم علاج مائن یا دبا ایسی اور کیا ہوا نہیں لا یمتا فی دلس میں اللہ فائد سو اگر یہ علاج کرے تھے یا دائی تھے تک اپنے ہم یقین آج کی اسی علاج پر بہت رسولی کری ہے اور ایک پر بیسے کے مسلمان ایس پر ایمان دبا اگر ہم ساتھ یقین اس مزخالہ لوس جو اس ذہنی طور بانا رہی چیز کے لا ينتفي ابن سواد ما فويد ولا من سخر منها اور اس آت علاجس مزاق ہے سمجھے مزاق تھک سمجھے دبا ابن سن سواد نے فويد کی ولا من شک فيها کاش دبا تھک شو کر رہا کہ یقین شو کر رہا شک نہیں دبا یہ کل وہ چیز جس کو آسان یہ علاج جو دس نہیں کر سکے دس کے نہیں علاج کوئی نہیں ایسا کہ اس آخر اس پر زبردست یقین آسان گرس من چھو ماری ہن نظر بچس لگا مول سن نظر اولاد اس لگا بچ من آخر سن نظر لگا مسلمان کیسے من رشید المد حساس آتا یہ لبی برا چولا سن میں دو من گر تشریف پڑا آج چھو کوئی نہیں ہوگی بگئی ایک بچی ایک اس کو چھو زجاب چھوڑ فرمونا یہ چھوڑ کوئی سے رکیا کر مول اس بچ نیوار اور پرخ کا ہے تو رکیا کیا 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 پرخ کا ہے تو رکیا کیا یہ چاہیے کہ
مولوی صاحب تم اہس بالکل کیسن صحیح رکیا اسان کہ آج دکانس پہ چھو گئے آج آج پہ دکان کھولو سب پتی چھو گئے جائے سر کہ کوئی کیا کھول دکان پس دکان یا سر رو یا دکانس پہ یوں بکا ہوئی علاج رکیا علاج اب تک جی نیک انسان آسان یہ من چاہ آپ علم آسان یہ جانتے ہیں یہ اس کے اتار چڑھاؤ جانتے ہیں یہ من چاہ جن تک قابو کر یہ من چاہ علم آسان یمن نش یم ساتن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آت دور اس من آو فرمونا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو کیا کران یہ جلدی اجنا رکیا کران فرمونا تو کیا کران یہ دبا سیسان چی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالا فرمونا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی فرم تنام من ظالم یہ رکی ہو مسئلہ یہ جان ہو مسئلہ آنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو صحابہ قران عرض یا رسول اللہ کیا رائے یہ متعلق ہے اس نے سی جان کو کرا یہ شریعت اسلام کہ جان کو کرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو تم ایک روڑ دیا فوق دنیا اس کو جو کوئی چھوڑا فقال اعرف علی القاكم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو ایک گرو پیش کہ وہ لوگ مینش یہ رکیا کران چھ رکیا کران وہ چھ یہ رکیا وہ جان کو فرائم کا گھر سنجھ رہے ہیں جس کو اگر اسے کوٹ کر رہا ہے تو اس چوانا رکیا کر رہا ہے اچھا رکیا پر رہا ہے اچھا کہتا ہوں اچھا رکیا اچھا عربی لفظ ہے فرمونا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جان کیوں کرن وہ علمی نہیں یہ جان کیوں کرن وہ علم سے مشورت کو کلام کو یہ من متعلق کس رسول اللہ فرمونا لا بحث اگر رکا ما لم یکن ما لم تکن شرکن مسلم جی روایت رکیا کرنس جان ہو کرنس چل کہیں کی پروا ہے مگر شرک چھونا خدا سے اگر اس حدیث مبارک کا شرح کرو سنو تیری تو یہ مسلم مطلق رسول اللہ مطلق تو یہ مسلم رسول کہ جو بھی طریقہ آپ کے پاس ہے جان ہو کرنے کا اس کو کرو لیکن مسلم اسی نے یاد شرک اسی نے خدا سے یہ ڈاکٹرس نیچے گھسان ایسا آپریشن آسا نیتن نون چاہتا ہے ہیلپ پر بولی پان نیتن نون چاہتا ہے انسان سو ڈاکٹر پرو نہیں اچھا آسان ڈاکٹر دے اچھا آسان لڑکی دے اچھا نرس دے اچھا آسان سیری چیز انسان تک چھوڑا سیریس عام انسان اس طرح بھی گئے ہے اے یہ کو گھر ایسی مجھ میں کہتے ہیں ہم کام نوکی کہ وہ بتا ہے ڈیپارٹمنٹ دوبک اصل کی کسی جی کا وہاں کام جوان کوئی لے ہوئے ہاں تیسن کریم علاج تیسن کریم بہت بہت انتظام کوئی نہیں خلط دھائی کوئی نہیں مادر ان خلط دھائی مادر یہ ہوئی چاہر بس اندر تیسن کریم تیری یہی کہ مسلمان سن تیری خاص کی سکس آسن آسن مامو آسن تیسن تاو نہیں چکے خیال مگر انسان تر جار کو مستر وانا انسان تر بھی جو آخ علاج کر بولی آسن چو آسان علاج کرن وول حالانکہ یہ بجور چھ یا لائق چم چھ یا لائق تولیا سے مگر تو چھ سنوئی مولوی بخشان تو چھ بر بلا مالا اور اس عام چھ عام لفظ عام یہ عام چھ اکمز ویہ کام کرن عام استعمال کرن یہ چھ اکمز کی کیسے کام ہے اس مت بولی سب بر بلا مالا غلط الفاظ کرنا استعمال ایمان جان کرنا صحیح جان کرنا ہوئے پھر نہ ہے جی کیا کو یہ کی یہ حدیث میں آمد حدیث میں جو آمد لفظ غسل آمد استعمال اور یہ سب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جان کرنا کئی جان کرنا شرک کیسا آمد کیے یہ سب نے اس علاج چکا ہے سب نے اس بانی بینی بانی قوت بانی کھانڈا ہے چلے وان گئی کار جس اس نے شدہی آسان چیئے تم ساتھ چاہیے سوچا تم ساتھ میں سوچا میں بھی ایک خان دائی میں کو لڑکی واقعی ہے نا تکی ایویلیبل ایشی دیتا سے ایویلیبل چیز لیکن تک پر چیز کرا ڈاکٹر ہوئی پریفر اور یہ ساتھ دیر و پاس ہوئے ہو ہم ساتھ کے بولی ہم کر دی جائے ہم ساتھ کے جان کو کر پالی لیٹ پر یا بل بلا ہوگا جب وہاں انتظام ہوگا تو بہتر ہے تیسر خلق کے پاس انتظام ہوگا مگر حد مرد تحمد لاغی حد مرد تحمد لاغی کوئی سی انسان ہے یہ شکران غلط
شریعت چھ کنجے چھ زیادہ دینا بڑا بوس کر عرض ابن القیم الجوزی رحمۃ اللہ علیہ سن فرماون کسی عام ہم یا سر چھو ولی اہمیت تھاوا آتا در تجیزی ولا شک فیہا حوفر مجرب الغیر وعدہ من اعتقاد چھو ہے بھئی کہ تجربی آفیا اس لابد اس لابد اس لابد اس لابد کہ یہ سنسان سے یقین آئیس یا شک آئیس اس مزاق رکھ سمجھے اور یہ سنا اتبکن یقین آئیس کرنا ہے انکار آئیس کرنا ہے تاکشن جان بات نام آفوئے دیکھئے اور قربت فرماوان زبا اذا کانا انتبیہ کے خواس ہو روکن علماء کرام ہے دمائی یہ کہہ سکت طبیعت اسنوز کا تی چیز پیش کر سکت لا یعنی ہم اتبا انسان ڈاکٹر آسن یہ چاہے پریشان کر سکت بل هي انهم خارج من القياس وانما تفلق هذا ما عندنا في المعالجه بالاختصار مناسبه لا تعبا الحقوق دمائي سي شريطا عشت الحكم کہ اگر یہ گسل وقت استعمال عام استعمال کرو چھوڑ استعمال کرو احسان عقل کے قرآن انکار کی نیدر کھل گئے سے خاصی بات عمری چون آسا عقل واز بوزن کی یہ بھی واز جائے ضرورت چکا ان کے رسکرشی رجو پتہ بکارتا ایک واز توحید شرک شرک نیت بیج دو مگر تو جو دمان نحل شرک کرن کو شاید اللہ تعالیٰ بغت دو اللہ تعالیٰ بغت بیگ نجمہ پہ سری دکھا شرطہ چھپائی کرنے حق سے آمشا توحید چھو صرف کھنے سے جب سکا لگے عقیدہ چھو صرف کھنے سے جب کھا لے مار کے عقیدہ شیلو چھو صرف کھا لے مار یہ اللہ تعالیٰ بچے ان کے اسموں کو لیگے پرابلم چگا سا ہے اس بکتی من دیا یہ مر رواتا یہ دیا ہے اس ایمان چھو آلور پار کر اللہ تعالیٰ بچے اس بکتی چرس میں دیس چرس چنوائی اس میں کو بریاد یا پھنیر پڑا سمجھا یہ پتہ دائی پیسیس یس نے نماز چھو پتہ تس چھو بھائی مو بھائی اللہ میں تو جاں ہوتا ہوں باقی بھائی اللہ ہوتا میں تو پانچ سو ایدی میں تو ہے یہ چھو کشیر میں زبردست تسا ہے چھو منا کھا کر رہی کی میں دیوان ہوتا ہے اصلی پہچان کیا چھو پر قرآن بیان کے بھائی اللہ کن گئے یہ سوری اس انسان سوچے ہیں اعتقاد کو گھر بڑی ہوا یہ گھر بڑی اس کے لیے ہوا یہ نے ایک اس پندہ چاہ سا یہ فرم و رسول علم من علم ہو و جہل من جہل ہو یہ اللہ تعالیٰ ہم جد علم سو ہم جد علم اس جہل ہو سو ہم جہل اور جہل اس ہے کہ جہل ہم نجائز برباد میں سے اللہ تعالیٰ فکر میں سے مراد فرماوان عقل نہ سکر صحیح عقل نہ سکر آخران اعتقاد کی کہ ایس پیجر نظر بعد ہٹا اور خطر آپ استعمال کرو کیا فكأن أثر تلك العين كشعلة نار وقعت على حسد على جسد قفل دبال تيالي ين إنسان صن نظر بكس إنسان شلقا يجب بيسي كي يحق نار حق ميارا يجب تير أصلا نار تير يجب بيسي كي إنسان صن جسد صن دور دلجة قسان يجب بنيانا سبقا خود حديث مبارك صندر حنزل النظر على جهن السحالي صدنس بخار یعنی بخار کو سیم سن انسان سن جسم چون نار رہا ہے امیش بازا سن اور ایچے امیس بات آب دیجی کر مگر آخ چون یہ چون وقتی دورا سایم آب دیجی یو سے انس اصلی آب دیجی کاری تاکو بل اشار رسولی کریم فرمو قفل اتصالی اتفاو تلکل تلک شعر قصر کرد سن یہ وضوع آب چکل سن یا ایسی قدر آب استعمال کرد سن چو یہ چون اکم دیمانا کہ یہ نار ایسی چھوڑا ان کو پھر آپ استعمال کرو فتدخلو تلک النار التي اثار العين بهذا الماء دبان یس نار کسی بھی اچھو سوچو کسی بھی جسم خدا سا بطمت یہ نار جو یوان تیرے ختم کرنے یہ لے آپ کرو اور سو آپ جو یوان ہمسی انسان سے بھی جسم خدا استعمال کرنے ان اس پر چھاکی چھو نبوی علاج کو دل بیان رسول اللہ ویلو سوال اسی گوش میں بھی خود اس کیا کر رہے ہیں یہ حدیث جو بگی جائے کہ دیکھ آئیشہ کی طرح بیان کانا یو عمر العالم فیتا غزا اسم یبتا سلو من ہم معین ابو داود اول راب کے شاہ سندر ابو داود انمود کی حدیث مبارک عامت اللہ علیہ
فرمان عائشة رضي الله تعالى عنها كأرش دلوان واسمان إسوس حكم يوان كان واسن يه سكار پان يه آب يتوار جنسن بزول طريق فرمان رسول الله سن يه آب ان چاقو وشينس وليا وزقسا چيه انچ آجيس مباركة صحيح آجيس مباركة آمي بيان كن وين دو قولتك علاج برسي بيان دوين چيز وين حقون اسم انكيا نسان چل بحر نيك نزمان اسم چنوه نظر بج بيه مي نظر بج سي آقو اگر گئی ایمان داری یا انسان باشن سو کس پانے مانے کس پانے مانے پانے گوشن دیمس کے بباسان چیلیس بچس لج میئے نظر یا چلی جی میئے نظر حکان چی گز حکان چی گز یہ معاملہ چاہ سا بے گشن کونٹا تی پوچھ میئے نظر ہمیں گشن یہ بھی کہا اوشان رسو پش ہے تو کہا کہ بارک اللہ اللہ تعالیٰ کرنے برکت اگر عربی مرد ہے اس حضرت یعقوب علیہ السلام کو پنکن نجیل ونا جسے پہلے نجیل دبان چکا لا تدخلو من ابواب باب باب واحد میں یہ کہہ رہا ہوں یوسف علیہ السلام کو سلام اس کے چوں روز پتہ یہ ہوئی شہر میں ہو ہے بس ان بادشاہ سے یہ چوں ائے دروازہ اس نے کہ سمجھ آج بناوان فیملی اور فلاما پچھا نیکس فیملی ہے ہر فرینڈ بنے ہوئے ہیں چیز پکنک گژھن پتہ شریعت چھ یم چیزن کو اجازت دیوان یہ کون ہے گژھن فوٹو تلے پر کھڑ ہی یا کہ تو اس نے جائے صاحب اسی ایک تو لاگ نہیں البتہ فرمون ہے کہ دروازہ ہے جو نکی بس خود میں ابواب المتفرقہ مختلف دروازہ ہوئے سے جو پائیں گے اندر پائیں گے بچن ہمارا تو تو کوس چھ اس ہن میں کہہ سکتی ہیں ہیں دیکھ سکتے ہیں جو تو بھی لوگ دیکھ سکتے ہیں بڑے سے لگے سکتے ہیں یہ خام کہہ لیے مجھے کہ روزو نا انسان کہ ہمیں ایسے روزو اگر صدبا تجھو توحید ہو توحید جو آپ بچا ہوا یہ کرو بیان البتہ تجھو آتا بے خبر آپ کام بسی دبا میں چھوڑ جوز کے خام ہے تیرے وقتا نبی تیری صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ کوئی قسم شکے نہیں تم کیا جیسے مانا سپاک دیا نامہ حضرت عائشہ سے کی کہا سکتے کھولیو حدیث مبارک صحیح حدیث مبارک لہذا آخر اس مجھے سے بڑے حس کام دویم چیز دویم علاج اس شو اگر نمائش وحی والے بلو تیلی ایجو پرانکان جبریل دبا جبریل امین علیہ السلام اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جان کو کرا بسم اللہ الرحیم جیسے چی دعا پرا یو جبریل پرا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبریل واس حضرت محمد علیہ السلام اس پرا بسم الله الرحمن شروع جس کرن تسند نام سوری یس نام جو اللہ تعالی سی نام سے تری شروع کرن ارکی کر من کل شیئی بات سے سی جان بھوٹ کرن پرت کل چیز نشن یو دی کر اسے تکیر دیوار تکلیف آن نہیں یا رسول اللہ من شرم کل نفس بی پرت کل نفس کی شرم نشن او عین حاسد یا اس حسد دل حسد کرن ویچے تیجی نظر قدلشن اللہ یشبی کا اللہ تعالیٰ دیدہ شفا جبیر امیر کران دعا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ عربی کا بیش دی کران اللہ تعالیٰ سے ناو سے تھی سے جار خون کیا رسول اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان کانا یو عبیر الحسن و حسین امکال پر چنہ اس دکان پر لاسکر کیے نشے امکال پر شریعت سنو دکان خوری نچے ایک کو نے دیلی بنا لیا یہ شو شریعت سے اجاز یہ اس کھولن لگی تھی شانے کہہ رہی کوئی جائے اس مجھے مجھے بلکہ کہ جب پاک میں گرس پر مان آسن گاؤں سوٹ تیار حسن تو حسین رضی اللہ عنہما یہ من چشم و چراغ اس اہل بیتر ہیں یمن اس تعلق بنا محمد رسول اللہ وجہ اس بنا اعیدو بکلمات اللہ تام اعیدو بچوس بنا مگان رب سے جو مکمل کلمات رسول من کل شیطان الوحام بے ہر من الشیطان نسلت الشم نشن جس وحام وحام جا عربی اس بنا مانا تیمن جانوانا لکا لکا جائی من توف آسن جوائی سہلی من توف آسن جوائی تبا بجود ہے زہریلی تاکی کی چھو آمود جار خون شریعت اصلا ان کے رچھل ٹائم بکر آپ سے حدیث کے بیان حالا یہ پھر یہ جو درست بھی پوئی تیم ہوتی کٹ
بھائیس مجھے مگر تک تھس تمہیں آئی بھائیت تم سب گو ختم تو ہم پارن تم سب جائز ملان تک الگ نیت کرم ان شاء اللہ برو کن ویان ونکس تم خطر ٹائم واقعہ کم من کن شیطان وہاما بیس تین جانور سے تکلیف واتن تمس تار پن پن محمد رسول اللہ دربار ومن كل عين لامة بالبحث من ملامت كان واجد أشي تريشن ويقول أشي شن ويقول هكذا كان إبراهيم يؤوز إسحاق وإسماعيل ويقول سبحانه وان تهم بالباب حضرت إبراهيم عليه الصلاة والسلام جوز إذن بوشن بما كلمات بما جان كان قنن دون قبر حضرت إسماعيل عليه الصلاة والسلام حضرت إسحاق عليه الصلاة والسلام لہذا یہ دعا کچھ پریت کس مسلمان یاد آس کرن شری ہسٹری ہن ساری کتاب یاد اس کرن شری اس واتن شری کتاب چم سات سون بچن نیٹس یا یمن باقی باقی ایگزام روپ کے سانی کامیابی ادا یہ بچ ایگزام دن یا تیاری کر اللہ تعالیٰ کر دنیا اندر رزر ادا اندر رزر ادا رزر اندر اللہ تعالیٰ ادا سانے بچن تک اللہ تعالیٰ رزر نتائج ادا پریت کس مولی مگر اس پیڑی ات معاملس مز بچہ واقع تیار واقع تم خان واقع یاد کرنا مگر دعا پان یاد کر تو بچن گو دعا پانس یاد یم سی پن بچہ سکول سوزن امس تک زامت دور امس تاس ہچ کھنڈ لے امس تاس پلے پلے چیز لے یل بچہ آسان سوزان کن جائز گس جاڑ پو کر گس موج گی پیار پہ أعوذ بكلمات الله التامة يا بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يخفيك بسم الله يا أرقيك إن دعاك استرق يا يسبب عام دعاك أعوذ بكلمات الله التامة كيف أنا أحساس مجال أنا أقول بس ما الله تعالى يقول بس كيف أنا بجير كيف أنا بجير بيكان بكيكار كما أحسن كان وكان بكيكار مجال يا شير يلس آتش يسكر بطلوان وحف اتن بمبئی پیر اچھا کہیں ہم وہاں کے کوئی کے پانے کر تیار ہی گئے پچھو مجبور پچھو مجبور بار کہتے ہیں میں جنازہ ہے بار کا ہی نہ ہماری جنازہ کا یہ کہ گھر میں کیا فال جگہ پہ میں دروازہ بند ہو کے کا ہی نہ تو میں چون مارے نے بس پھل اس پیر سے بس نہیں ہے پاس تک نو بجا کر تو کو کی پاس بیر لگا وہ بھی اپنے حساب سے چلتے ہیں لہذا یہ بوڑھ کھا قوم کی یہ اس نبی بارہ صلی اللہ علیہ وسلم یون افضل یون انبیاء نظر امام امام اعظم علیہ الصلوۃ والسلام مگر تم سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ میں تو چاہتا ہوں نبی کائنات کے دربار میں کہ اگر چہ بچے تو کو بچا ہوئی نہیں کہ میں چلی نہیں کہ چہ سبحان یہ ایسا ولی ہے کہ تم ماتنا غیر یقین ہے غیر اعتبار چھو اس کی معتبر چھو اس کی یہ الفاظ نعوذ باللہ کے بہرحال ان پتہ یہ ہے ان پتہ یہ ہے جو دو چیز تیار کر اور اخ معاملہ سندر چیز کو غلط غلط چیز تیار کر اس کے شکر او شطلا ائی کے ساتھ گئی پیر سے تھا وہ اس تھائی دوئی پریشی یہ جی اگر تار بھی تیار اس میں تو یہ زلہ کم رسول اللہ ان الرکاوات تمائم وقت ولا شرک بے شک تم جان ہو یہ نشان ہو تو شرک ہے بے تمام مستنی دلا گئی تھاوی بچن یوں لے لے میں جو ہے ڈاکٹر صاحب آج بچن کو ڈاکٹر ہو تو کو کو ہے سند دوڑ مولوی صاحب تیرا چھنا انداز ہے میں بس مان رہا ہوں انداز کیا تم کو بکے تھا بچن کو تو ہستا ہے زتا یہ پئی چھن کر لے لے کمتان کمتان چیز لے لے اپنے نوسیسی بیان بسولی کریم کرو فرمونا یہ شرک وہ تیوالا تیوالا کو تیوالا یہ نیم عاشق چلا گا عاشق ہے تیوالا فرمونا یہ سب وہ تیوالا ابن حجر اس کا جس میں تیوالا کیا ہو فرمونا شیخ نے کہا میں دل مر اکو تجبیر بھی محبت زوجہا یہ اس کا سان زینہ کا گئے کریس پیرس نیش حسان اس میں جہاں جی بنائی یہ بھی آئی بنائی ایم سے کہے خاندار میں پیار ایم سے کہے خاندار میں محبت وهو زلق من السهر ابن حجر اسقلاني وانا يس اني قسم دبي بيت كان خاندار تمس بيان رنم نكون سكيت دبي
پنی پائے ان کو جو عند گئے چوری چوری ایسی گسان آج اکثر خاتم ہو جاتا مرد سپائی سوسائٹی سے لڑائی کرا خانہ نہیں کو جو تم تو پانی سے پتا میں کہہ جو کوئی اس ماہ کمار اسی جاسا ہے اسی تک مار جانا تم جاسا کہتا ہے تو ہمو ہمو ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ سے تیوالا چھو من الزرب من السحر یہ چجادو راہ پر خواہ لہذا کہتا ہے ان قدر اور خاندار کی کچھ کہیں پہلے خاندار محبت ان چیز جسری کے لیے بیان سنی گئی صلی اللہ علیہ وسلم اور کشتی مزانا ہے لیکن تنچی تمہیں یہ گو ہورڈ گسا تنچی تمہیں بدل بدل پریشی میں زیانت کے دیوان اللہ تعالیٰ کے امام فرمو قدی والا شرک یہ ساری چیز شرک شرک دکان و مکان کی خیر و بکر کے لیے دہا رکھے پکر تران اگر پھر فرینڈ آو لئے یہ جن چیز یہ من متعلق کرو انشاءاللہ بروک ان بیان اس آئند جمعہ آئیسی یہاں دے جو مرشو پاکا وہ کیا بوجھ ہوئے اگر گروڑ پاہ بوئی ہو انشاءاللہ کم سے کم آت ایمان اس کیسے ایسی اس کیسے آت ایمان اس یہ حضیر وہ تھوڑا پوچھا ہو بھی بچھا ہو یہ وہ پریشن ہے کچھ بچھا ہو اگر سے آخ تکلیم کشی دور اوئی تو بکل مات اللہ پارن سر سب جب جی ساز پر رکھا ہے ڈاکر ہار پہ جو دبا میں ہم کہیں سرچ ہو کہ ہم کہیں خارج اگر فارقان رضائے نہیں کیا اللہ سے بیس کے خارج فرق نہ رائے نہیں کیا اگر شریعت اچھنے نا علاج ہوئے یعنی سے شریع علاج ہوئے تھی اگر سے آدم تعلیم سے ایک ہی نہیں ہو لہذا جو مسلمان ہو سلی ہو جو ایمان اوڑ گن اگر تو گنی اس حاوہ پاہت کو لکھا ایمان زان پاہ تو وہ ایمان سے تاکیر بیسا پسا ایمان کھاو پھر بھی دے اگر تو تو اس راہ کی جائے سے مگر اس نے یہ سواب جو نہ ساری زائی کر پانے ایمان جو بدلہ سن رکھا دکان اس کی جو تھاوہ اور ایک تاکہ میل دیئے دیئے واللہ اگر آپ ریز کا سکتا ہے برکت چھو یہ برکت تو یہ چھانا چھو تک ریز کا سکتا ہے جس طرح آگے پیٹھا دکان یاد رہے دیئے مکان یاد رہے دیئے کان تھکے یاد رہے دیئے بائی بائی بارش کوشش کرو اللہ تعالیٰ کرنا برکت اللہ تعالیٰ بچے نو نہ بھیلی آفات ہوتی اللہ تعالیٰ بچے نو ایسی مو پیرشی نیو نیشن انشاءاللہ آئی نے جمعہ گئی سلسل یون بکی بڑھو گو تاریز شاہ جائز رلانی کنچ آمد کے کنچ لائی کو اور کئی قسمی تاریخ رحمی کے آسان جن میں لڑے آسان شریعت اس مسکیہ کیا خیص ہے شریعت اس مسکیہ سنے جو ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ چاہی بندن جاتا جدو کہ لکھی ہے جدو انشاءاللہ گوانٹا میں اگر لکھی ہے توانی بچ لئی تم آخر اقوال دارا پی یا اکاہ شد رہ پی یا حیرت شیط شد رہ پی ریا خلائی ہو علم چھو اسوس و مقام چھو اوتر ونان اکشت دبن میں آنکہ سے خاندائی میں پنہ ساتھ پیئے سبن ہوئے ایم سجن روزی ایم سجن روزہ بڑی خان ایم سجن روزہ کمیت سان تمام ڈاک پرینگ تاما اور شریعت اس کے لوسمو کو جیسے تو ایک بھئی وہ جو آتا سکتا ہے جو پتہ ہے پندہ ساس رہے گی پنسہ ساس رہے گی انسان تو یہ وہ چیز ہم نشن من جو بات خبر ہے سونا ہے اللہ ہی نظر آپ کے نصیب میں وہی ہوگا جو اللہ نے لکھا ہوگا لیکن اگر تہی آتما اللہ سندر شریعت علوم ایسنا اللہ تعالیٰ کے علماء دہیو یا تحت سلام دیکھ اس گھرس میں حقوق ہے اللہ تعالیٰ بچے یہ بچاؤں یہ ایسے اللہ تعالیٰ بچے شیطان آتا پانتیز رنگس میں رہی اللہ تعالیٰ کے محفظ محفظ فاہدہ اللہ یعنی لفصار لعلہ اللہ حمود